अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सादी की लाइब्रेरी में खुश आमदीद है। चलिए सुनते हैं कि आगे बाजीगर में क्या हुआ। 4 महीने तक हम वस्ती हिंद के कोने कोने में फिरते रहे। अब्बाजान भोपाल के अलावा अजमेर और ग्वालियर में भी ठहरे थे। इसके बाद उनका कोई निशान नहीं मिला। जनूबी हिंद की तरह हमने अपनी दानिस्त में कोई बस्ती नहीं छोड़ी जहाँ रेलों के रास्ते नहीं थे। वहां हमने लारी से सफर किया। जहाँ लारी भी नहीं जाती थी वहां हम घोड़ों और हचरों पर चलते रहे। जहाँ मस्जिदें और मदरसे थे, जहाँ भी कोई छोटी सी बस्ती थी, दुकानों, लाइब्रेरियों, मोहल्लों के चौधरियों और मदरसों से पूछगिछ की। जहाँ जहाँ भी उनके मिलने का इम्कान हो सकता था हम वहां वहां गए। फिर एक दिन विठल ने अचानक वस्ती हिंद में और आगे जाने की बजाय शुमाली मशरक की तरफ बढ़ने का इरादा किया, मगर सीपी से राजपुताना करीब था। हम दूसरे रास्तों से होते हुए फिर अजमेर वापस आ गए। विठल ने इस बार भी वहां हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के यहाँ हाजिरी दी और एक दिन तक मजार के हाथे में पड़ा रहा। अजमेर से हम जोधपुर आ गए। जोधपुर से बीकानेर और बीकानेर से जैसलमेर। जैसलमेर राजपुताने की एक छोटी सी रियासत थी। जब हम वहां पहुंचे तो असर का वक्त था। सामने जो मस्जिद नजर आई, हम उसके दरवाजे पर खड़े हो गए। नमाजी बाहर आ जा रहे थे। हमने उन्हें रोक के पहले अब्बाजान का हुलिया बताया। अब्बाजान अपना सही नाम कहीं नहीं लेते थे। नमाजियों ने ऐसे हुलिये के किसी शख्स को जाने से लाइल्मी जाहिर की। मैंने फिर अकबर का हुलिया बयान किया और बताया कि उनके साथ 3 लड़कियां भी होंगी, मगर वो अब्बाजान या घर के किसी और आदमी से वाकिफ नहीं थे। फिर मैंने उनके सामने मौलवी मोहम्मद शफीक का नाम लिया। उनका रंग, कद और नाको नक्शा बताया। मौलवी शफीक का हुलिया सुन के वो एक दूसरे का चेहरा दिखने लगे। एक बुजुर्ग शख्स ने आगे बढ़कर भारी आवाज में कहा, मियाँ तुम इन्हें कैसे जानते हो? मेरा सर घूमने लगा। यकायक विट्ठल ने मेरा हाथ पकड़कर मुझे खींच लिया। खुद उनके सामने होकर बोला, बड़े साहब क्या वो यही हैं? आपने मेरी बात का जवाब नहीं दिया। बुजुर्ग आदमी ने मतानत से कहा, मैंने पूछा था कि आप इन्हें कैसे जानते हैं? हम उनके कुछ लगते हैं। विठल ने तुनक के कहा, मैं यही तो पूछ रहा हूँ भाई कि आप उनके क्या लगते हैं? हम उनके रिश्तेदार हैं। रिश्तेदार? बुजुर्ग ने अपने साथी नमाजियों की तरफ देखकर दोहराया। उसके लहजे में हैरत थी। क्या रिश्तेदारी है आप जनाब की? बड़े साहब आप हमें ये बताओ वो कहाँ हैं, यही हैं या कहीं और? विठल ने बरहमी से कहा, आप उनसे कब से नहीं मिले? एक दूसरे शख्स ने पूछा। बहुत दिन हो गए, बरस बीत गए, 8 बरस से भी ज्यादा। विठल के माथे पर शिकने पड़ गई। लेकिन आप लोग ये सब कुछ क्यों पूछ रहे हो? हमारी बात का जवाब दो। आपकी बात का क्या जवाब दें? बूढ़े आदमी ने डूबती हुई आवाज में कहा, आप लोग कहाँ से आ रहे हैं? मुरादाबाद से। जैसलमेर कब आए? कुछ ही देर हुई है। आपको उनका पता किसने दिया था? हम इन्हें ढूंढते हुए यहाँ तक आ गए हैं। मुझे अपने सामने खड़े हुए लोग धुंधले धुंधले नजर आ रहे थे। विठल ने मेरे पंजे में सख्ती से अपनी उंगलियां फंसा रखी थी। वो लोग पुलिस वालों की तरह न जाने कैसे कैसे सवाल कर रहे थे, जैसे हम मौलवी साहब के बारे में नहीं किसी मुजरम के बारे में पूछ रहे हो। मेरा सारा जिस्म पसीने में शराबूर हो गया था। मुझे चक्कर सा आ रहा था। आप बोलते क्यों नहीं? मैंने हज़ियानी अंदाज में कहा, क्या मौलवी मौलवी साहब यहाँ हैं? तो चुप रह। विठल ने जोर से मेरा पंजा मरोड़ दिया और थके हुए लहजे में बोला, क्या अब वो यहाँ नहीं रहते? नहीं भाई, बुजुर्ग आदमी ने सर दाह भरते हुए कहा, आइए मेरे साथ आइए। आप लोग कहाँ ठहरे हुए हैं? अभी कहीं नहीं और ना कहीं ठहरने का इरादा है। हम सिर्फ मौलवी साहब से मिलने आए थे। आप उनका पता जानते हो तो हमें बता दो। खुदा बेहतर जानता है, बड़ी लंबी कहानी। आइए मेरे साथ घर चलिए। आप मौलवी साहब के अजीज हैं तो मेरे भी अजीज हैं। वो नहीं तो क्या हुआ, उनके दोस्त और बही ख्वाह यहाँ कम नहीं है। सड़क पर मैं आपको क्या बताऊं। चलिए घर चलिए, ज्यादा दूर नहीं है। विठल ने गर्दन चुका ली। आ लाडले। उसने मेरी कमर पर हाथ रख के सरगोशी की। संभल के रह, वो न जाने क्या समझेंगे। बुजुर्ग आदमी का घर मस्जिद से कोई 50 कदम दूर होगा। कई नमाजी भी हमारे साथ आ गए। मेरी टांगें लड़खड़ा रही थी। वो छोटी ईंटों से बना हुआ कदीम तर्ज का एक छोटा सा मकान था। बुजुर्ग ने अंदर जाके चंद लम्हों बाद बैठक का दरवाजा खोल दिया। वहां ज्यादा सामान नहीं था। ऊंचे पायों का एक पलंग, ताकों में चंद किताबें, 3-4 शिकस्ता कुर्सियां, मूढ़े और जानमाज। इसके सिवा कुछ नहीं था। मेरा दिल जैसे किसी ने जकड़ लिया। बूढ़ा आदमी चारपाई पर बैठ के गहरी गहरी सांसें लेने लगा। उसने आंखें मूंद ली और जेरे लब कोई आयत तिलावत की। फिर ठहरे ठहरे लहजे में बोला, आप हजरात का नाम? इसका नाम जहीर और मेरा नाम अकबर खां है। विठल ने तेजी से कहा, मेरा नाम मुनीर अली है। मौलवी साहब मुझ पर बहुत करम फरमाते थे। वो मेरे पड़ोसी भी थे, मुरब्बी भी। वो बराबर वाले मकान में रहते थे। आप हमारी बातों का बुरा माने होंगे, लेकिन कुछ ऐसी ही बात थी जो आपसे इतना कुछ पूछना पड़ा। किसी के माथे पर कुछ नहीं लिखा होता। कोई बात नागवार गुजरी हो तो मुझे माफ कर दीजिए। कुछ नहीं बड़े साहब, विठल ने धीमी आवाज से कहा, ये नरम करम चलता रहता है। आप मौलवी साहब के बारे में कुछ बता रहे थे। क्या बताऊं क्या ना बताऊं? मुनीर अली हाथ मलते हुए बोले, आपने आने में बहुत देर कर दी।
میری سانس اکھڑنے لگی۔ گزشتہ رمضان کی بات ہے، شاید 10واں روزہ تھا۔ سحری کے بعد مولوی صاحب حسب معمول نماز پڑھانے نہیں آئے۔ نماز کے بعد ہم چند لوگ ان کی خیریت دریافت کرنے ان کے گھر پہنچے کہ خدا نخواستہ ان کی طبیعت تو ناساز نہیں ہے۔ پہلی دفعہ ایسا ہوا تھا کہ مولوی صاحب نے ناغہ کیا ہو۔ جب سے یہاں آئے تھے پابندی کے ساتھ وقت پر پہنچ جاتے تھے۔ ہم نے آوازیں لگائیں، اندر سے کسی نے جواب نہیں دیا۔ ہمیں فکر لاحق ہوئی، کنڈی کھٹکھٹانے کے لیے ہاتھ بڑھایا تو دروازہ کھلا ہوا تھا۔ ہم نے پھر بھی آوازیں دی مگر ادھر کوئی ہوتا تو جواب دیتا۔ ایک چھوٹی بچی کو ہم نے حقیقت حال جاننے کے لیے ڈرتے ڈرتے مکان میں بھیجا۔ وہ سہمی ہوئی واپس آئی اور پھر جب ہم نے خود اندر جا کر دیکھا تو سارا گھر اجڑا ہوا تھا، سامان تتر بتر تھا اور کوئی ذی نفس وہاں موجود نہیں تھا۔ نہ پوچھئے کیا حال ہوا۔ رات کو تراویح کے بعد وہ ہمارے ساتھ ہی گھر واپس آ گئے تھے۔ تراویح سے سحری کے دوران یہ سب کچھ گزر گیا۔ مولوی صاحب بہت منیر علی کا گلا بیٹھ گیا اور پھر ان کا کچھ پتہ نہیں چلا۔ منیر علی نے مایوسی سے سر ہلایا۔ نہیں بھائی، ادھر ادھر کئی جگہ آدمی دوڑائے، کچھ معلوم نہیں ہوا۔ ان کے ساتھ کوئی اور بھی رہتا ہوگا؟ میں نے پھٹی آواز میں پوچھا۔ ہاں میاں، ان کی ایک بیٹی بھی ان کے ساتھ رہتی تھی۔ آپ تو اسے جانتے ہوں گے، ایک ایسی نیک سیرت بچی تھی، کبھی اونچی آواز سے بولتے نہیں سنا بلکہ ہمیشہ جھکی ہی دیکھی۔ کیسی تھی وہ؟ میرا سارا جسم کپکپانے لگا تھا۔ میں اٹھ کے کھڑا ہو گیا۔ پھر میں نے ہانپتے ہوئے پوچھا، اس کا نام؟ اس کا مطلب ہے؟ وہ مجھے گھورتے ہوئے بولا، اب تو وہ اچھی بڑی ہو گئی ہوگی۔ ماشاءاللہ، خدا اس کا نگہبان ہو، منیر علی نے جھجکتے ہوئے کہا اور مجھے معنی خیز نظروں سے دیکھنے لگا۔ وہ دونوں ہی چلے گئے؟ وٹھل نے الجھے ہوئے لہجے میں پوچھا۔ چلے کیا گئے، کیا کہا جا سکتا ہے، جانا اسے کہتے ہیں بھلا۔ خدا انہیں اپنی امان میں رکھے، جہاں رہیں خوش رہیں، ہم تو یہی کہہ سکتے ہیں۔ طرح طرح کے خیال آتے ہیں، کوئی بات سمجھ میں نہیں آتی۔ رات کو ہم سے خوب اچھی طرح باتیں کر رہے تھے، کہہ رہے تھے کہ مسجد کی چٹائیاں بسیدہ ہو چکی ہیں، انہیں بدلوا دیا جائے تو بہتر ہے۔ ہم سے ناراض ہونے کا کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا تھا۔ کوئی بھلا اس طرح اچانک ناراض ہوتا ہے؟ جب سے گئے ہیں مدرسہ بھی ویران ہو گیا ہے، بچے مارے مارے پھر رہے ہیں۔ ان کی پڑھائی کے ایسے عادی ہو گئے تھے کہ اب کسی دوسرے کا پڑھایا ہوا ان کے پلے ہی نہیں پڑتا۔ وہ مجھ سے کوئی بات نہیں چھپاتے تھے، جانا ہوتا تو مجھ سے ضرور ذکر کرتے۔ اور بھائی صاف بات تو یہ ہے کہ کوئی یوں گھر سے نہیں نکلتا، وہ بھی جوان بچی کے ساتھ۔ وہ اپنے بارے میں کیا بتاتے تھے؟ وٹھل نے آہستگی سے پوچھا۔ کچھ نہیں، یہاں آئے تھے تو بچی ساتھ تھی، تھوڑا سا سامان تھا۔ سب سے پہلے مجھ سے ان کی ملاقات ہوئی، انہوں نے کہا کہ میں یہاں اس شہر میں رہنا چاہتا ہوں۔ مجھے وہ پہلے ہی نظر میں بھا گئے تھے۔ میں نے کہا بصر و چشم برابر کا مکان خالی کیے دیتا ہوں، آپ یہیں رہیے۔ بس رہنے لگے۔ مجھ سے کہا کہ مجھے کوئی روزگار بھی فراہم کرا دو۔ میں نے اپنے ایک شناسہ عبداللہ بھائی کے ہاں بات کرا دی۔ عصر کے بعد وہاں چلے جاتے تھے، مغرب کی نماز وہیں پڑھتے تھے اور عشاء سے پہلے واپس آ جاتے تھے۔ حساب کتاب کا کام تھا۔ عبداللہ بھائی نے چند ہی مہینوں میں تنخواہ بڑھا دی۔ ادھر ہم لوگوں نے ان کا کچھ انتظام مدرسے سے بھی کروا دیا تھا۔ امامت کا وہ ایک پیسہ نہیں لیتے، کبھی زبان سے کچھ نہیں کہا۔ قسم ہے جو کبھی ایک حرف بھی شکایت کا ادا کیا ہو۔ عبداللہ تو ان کے جیسے مرید ہو گئے تھے، وہ نہ اپنے ساتھ ہی رکھنا چاہتے تھے، لیکن مولوی صاحب آمادہ نہیں ہوئے۔ میری منجلی لڑکی زہرا اور نرجس دونوں ہم جولیاں تھیں۔ اب زہرا ہر وقت ان کی یاد میں روتی رہتی ہے۔ میں اسے کیا سمجھاؤں کہ وہ کہاں گئی ہے اور کب واپس آئے گی؟ نرجس؟ کیا اس کا یہی نام تھا؟ میں نے سراسیمگی سے پوچھا۔ ہاں، مولوی صاحب اسے نرجس ہی کہہ کر پکارتے تھے، منیر علی نے جواب دیا۔ نرجس کو خدا نے اپنے ہاتھوں سے بنایا تھا اور تمام صفات حسنہ بھی اسے وویت کر دی تھی۔ وہ مولوی صاحب کی آنکھوں کا سکھ تھی۔ ایسا لگتا تھا جیسے مولوی صاحب زندہ ہی اس کے لیے ہوں۔ مسجد، مدرسے اور ملازمت سے جو وقت بھی ملتا مولوی صاحب بچی کے ساتھ گھر پر ہی گزارتے۔ ان کا بس نہیں چلتا تھا کہ مزید وقت کہاں سے نکال کر گھر میں گزاریں۔ ملتے جلتے وہ بہت محتاط تھے، تقریبات میں شرکت سے پرہیز کرتے تھے، یہاں تک کہ بہت سے لوگوں کو شکایت بھی ہوتی، لیکن مولوی صاحب ایسے لہجے میں ان سے معذرت کرتے کہ پھر کچھ کہا نہیں جاتا تھا، بلکہ خود شرمندہ ہونا پڑتا تھا۔ بچی کا بھی یہی عالم تھا۔ 2-3 گھروں میں جانے کے سوا وہ گھر سے قدم نہیں نکالتی تھی۔ وہ بھی کبھی کبھار محلے کی بچیاں خود ہی اس سے ملنے، اسے دیکھنے آ جاتی تھی۔ ہم لوگوں نے کئی بار اشارتاً مولوی صاحب کی توجہ اس طرف دلائی کہ آپ نرجس کو ہمارے گھر کیوں نہیں بھیجتے۔ وہ مسکرا کر رہ جاتے تھے، کہتے تھے بھیا تم کچھ اور مت سمجھنا، لیکن اسے ایک لمحے کے لیے اپنے سے جدا کرنا مجھے گوارا نہیں ہے۔ رفتہ رفتہ ہم ان کے مزاج کے عادی ہو گئے تھے۔ ہم نے ان سے شکوہ کرنا ہی ترک کر دیا تھا۔ ہم نے محسوس کر لیا تھا کہ ہماری ایسی باتوں سے وہ اداس ہو جاتے ہیں۔ ہمیں اور تو سب کچھ برداشت تھا، مگر ان کی پیشانی پر بل نہیں دیکھے جاتے تھے۔ منیر علی بولتے بولتے رک گئے اور معذرت کر کے اندر چلے گئے۔ اندر سے کسی نے دروازے پر دستک دی تھی، دستک کے ساتھ چوڑیوں کی آواز بھی آئی تھی۔ ان کے جاتے ہی بیٹھک میں بیٹھے ہوئے دوسرے لوگوں نے مولوی صاحب کی باتیں شروع کر دی۔ وٹھل خاموشی سے سنتا رہا۔ منیر علی جس لڑکی کا ذکر کر رہے تھے، میرا دل کہتا تھا کہ وہ کورا کے سوا کوئی نہیں ہوگی۔ مولوی صاحب نے یہاں آ کر اس کا نام بدل دیا ہوگا۔ میرے کان کورا کا ذکر سن رہے تھے۔
वो इस बैठक में आती होगी। मुझे ये सब एक ख्वाब मालूम हो रहा था। मेरी आंखों में जलन हो रही थी और मेरी रगें जैसे कोई खींचे ले रहा था। मुनीर अली वापस आए तो उनके हाथों में मीठी और नमकीन चीजों से भरी ताम चीनी की 2 प्लेटें थीं। उन्होंने प्लेटें सामने रखती हुए इसरार करने लगे कि हम कुछ खाएं। विठल ने दाल ले ली, लेकिन मुझसे हाथ नहीं बढ़ाया गया। मुनीर अली ने ज्यादा इसरार किया तो विठल ने आहिस्तगी से कहा, बड़े साहब, इसकी तबीयत ठीक नहीं है। नसीब दुश्मना, क्या बात है? मुनीर अली शाइस्तगी से बोले, आबो हवा बदलने से यही होता है। ये इलाका भी कम लोगों को रास आता है, मगर ये तेल में तली हुई चीजें नहीं हैं, घर की हैं। कुछ खा लो मियाँ, अल्लाह ने चाहा तो कुछ नहीं होगा। नहीं, मैंने आहिस्तगी से कहा, मेरा जी नहीं चाह रहा। तो ये लड्डू खा लो, तिल के हैं, मेरी बेटी जहरा ने बनाए हैं। मौलवी साहब भी बड़े शौक से खाते थे। मुनीर अली ने प्लेट मेरे आगे कर दी। नहीं नहीं, मेरी आवाज रुंधने लगी। आप क्या बता रहे थे? मौलवी साहब जसलेमर कब आए थे? विठल ने नरमी से पूछा। 3 साल से कुछ ज्यादा ही हुए होंगे। मुनीर अली ने तजबज़ब से जवाब दिया और अपने साथियों की तरफ देखकर कहा, मुझे खूब याद है कि 3 रमजान तो उन्होंने यहीं गुजारे। ये तीसरा ही था ना? दूसरे लोगों ने सर हिलाकर तायीद की। आप लोगों ने इन्हें कहाँ कहाँ ढूंढा? विठल ने पूछा। इधर अजमेर, बीकानेर, जयपुर और उधर मीरपुर, खैरपुर, सक्खर, नवाबशाह, हैदराबाद, नजदीक और दूर जितने शहर थे, जहां जहां लोग जाते रहे, इन्हें तलाश करते रहे। आपने पुलिस को भी बताया? हाँ भाई, ये भी किया। कई बार थाने कोतवाली के चक्कर लगाए, रियासत के बाहर से लोगों को दरमियान में डालने की कोशिश की, मगर कोई नतीजा नहीं निकला। आखिर उनका सामान एक कोठरी में बंद करके ताला डाल दिया गया। मैंने अभी तक उनके लिए मकान खाली रखा है, वहां जाते हुए भी हौल आता है। मेरी बेटी जहरा वहां रोज झाड़ू देती है। पगली कहती है कि वो लोग अचानक आ गए तो क्या कहेंगे, घर कितना गंदा रखा हुआ है। जिस दिन सवेरे मौलवी साहब दिखाई नहीं दिए, उससे पहले आप लोगों ने उनके पास किसी को आते जाते तो नहीं देखा था? पुलिस ने भी हमसे ये सवाल किया था, मगर हमने किसी ऐसे शख्स को नहीं देखा। 3 साल की मुद्दत में उनसे कोई मिलने नहीं आया। दोनों मकानों में एक दीवार ही तो हायल है। इस तरफ की ऊंची आवाज उस तरफ पहुंचती है। बीच में खवातीन के लिए आने जाने के लिए खिड़की बनी हुई है। कोई आता तो हमें जरूर खबर होती। और यहाँ मौलवी साहब से किन किन लोगों का मिलना जुलना था? जहाँ तक मेरे इल्म में है, मस्जिद के नमाजियों, मोहल्ले के लोगों, अब्दुल्ला भाई के जानने वालों के सिवा इनका कोई जानने वाला ना था। मैंने आपसे कहा ना कि वो खुद मिलना विलना पसंद नहीं करते थे, बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि वो कतराने की हद तक लोगों से लग थलग रहते थे। बाज़ तकरीबों में इन्हें मदऊ भी किया जाता था। एक ही बार गए होंगे, बस रस्मी तौर पर शरीक हुए थे। 3 साल में सिर्फ एक बार, वो भी 2.5 दिन के लिए बाहर निकले थे। ये उनके जाने से कोई 1.5 महीने पहले की बात है। मेरे इसरार पर एक दफ़ा अजमेर शरीफ चलने के लिए आमादा हो गए थे। मेरा ख्याल था कि नरजिस को यही छोड़ देंगे, मगर उन्होंने नरजिस को भी साथ ले चलने की ख्वाहिश जाहिर की। लिहाजा मैंने घर से अपनी दोनों बच्चियों को अपने साथ ले लिया था। हम हाजिरी दे के चौथे दिन ही वापस आ गए थे। जाने से 1.5 महीने पहले, विठल ने तकरार की। जी हाँ, मुनीर अली ने आंखें मीच के जवाब दिया। और अजमेर शरीफ के सिवा कहीं नहीं गए? नहीं, कुछ वक्त तो आने जाने में गुजरा, बाकी अजमेर शरीफ में। मुनीर अली ने झिझक के कहा। सफर से वापसी पर वो बहुत खुश थे। मैंने कहा कि अब घर से बाहर निकला कीजिए, तबीयत बहली रहेगी। उन्होंने वादा किया था कि ईद के बाद मेरे साथ दिल्ली चलेंगे और हजरत निजामुद्दीन औलिया की दरगाह पर हाजिरी देंगे। विठल खामोश बैठा, कुछ देर सोचता रहा और अंदर से आया हुआ दूध का शरबत पीता रहा। फिर मेरा बाजू थाम के उठने लगा। बड़े साहब, अब हम फिर किसी वक्त आएंगे। आपका हमने बहुत वक्त लिया, आप हमें इजाज़त दो। वाह साहब, दोबारा आने का क्या सवाल। आप यहीं मेरे साथ रहेंगे। ये घर छोटा है, मगर मैं आपको कहीं और नहीं ठहरने दूंगा। आपका सामान कहाँ रखा है? थोड़ा सा सामान था, वो हमने एक दुकान पर रखवा दिया था। आपकी मेहरबानी, हमें जाने दें, हम फिर आएंगे। ना साहब, ये नहीं हो सकता। आप जिस लेमर में ठहरे हैं तो मेरे गरीब खाने पर ठहरेंगे। मेरे आपसे कई रिश्ते निकलते हैं। एक तो आप मौलवी साहब के अजीज हैं, इस शहर में मुझसे ज्यादा कोई उनसे करीब नहीं था। दूसरे, आप मेरे हम मिलत हैं। तीसरे, सबसे पहले आपकी मुझी से बात हुई है। इनकार किया तो मैं समझूंगा कि आपने मुझे किसी लायक नहीं समझा। विठल ने बहुत मना किया, मगर मुनीर अली जिद की हद तक अपनी बात पर अड़े रहे। विठल जज्बुस होके आखिर आमादा हो गया। मुनीर अली ने उसी वक्त हमसे दुकान का पता पूछ के एक आदमी रवाना कर दिया। वो उनका नाम लेकर हमारा सामान उठा लाए। बाकी लोग रात को आने का कहकर रुखसत हो गए। अंधेरा होने लगा था। जब मुनीर अली अंदर चले गए तो विठल मेरे करीब आ गया और मुझे झिंझोड़ते हुए बोला, लाडले, जानता हूं तुझे क्या लग रहा होगा, पर जरा अपने आप को थाम के रख जानू। सब तेरी तरफ देख रहे थे। कोई बात ऊपर तले हो गई तो उसी की बदनामी होगी। लोग अच्छा बुरा सोचने में देर नहीं लगाते रहे। मेरा जी बहुत घबरा रहा है, मैंने सिसकते हुए कहा। मुझे पता है, ये पानी आंखों में ही बंद रख। ये लोग कैसी बातें कर रहे थे, क्या कह रहे थे? मैंने तुझसे कुछ अलग नहीं सुना है रे। यहाँ से चले चलो, मेरा दम घुट रहा है। तुम यहाँ ठहर क्यों गए? क्या उसके घर आके इतनी जल्दी चला जाएगा?
پر وہ ہے کہاں؟ اس کا ملنا میرے نصیب میں نہیں ہے۔ میری ہچکیاں بند گئی۔ وہ نہیں ملیں گے، کبھی نہیں ملیں گے، میں نے بلکتے ہوئے انداز میں کہا۔ کچھ سوچا کر لاڈلے، تجھے یہ سن کر خوش ہو جانا چاہیے کہ خیریت سے ہیں، عزت سے رہ رہی تھی۔ یہاں آ کے بھی اس کا کچھ پتہ نہ چلتا تو ہم کیا کر لیتے؟ دروازہ کھلنے کی آواز آئی۔ وٹھل نے جلدی سے میرے آنسو پہنچے اور میرا زانو تھپ تھپاتے ہوئے بولا، اپنا نہیں تو کچھ اسی کا خیال کر لے۔ چائے پی لیجئے۔ منیر علی چائے کی پیالیاں لیے بیٹھک میں آ گئے۔ آپ بہت تکلف کر رہے ہیں بڑے صاحب، ایسا مت کرو۔ وٹھل نے اٹھ کے ان کے ہاتھ سے چائے لے لی۔ تکلیف کیسی جناب، یہ تو عین راحت ہے۔ آپ نے سنا نہیں، مہمان خیر و برکت لاتے ہیں۔ باتوں باتوں میں مجھے احساس ہی نہیں رہا کہ سفر کی تھکن سوار ہوگی، آپ کو چائے کی طلب ہوگی۔ آپ مولوی صاحب کے وطن کے ہیں، آپ حضرات چائے شوق سے پیتے ہوں گے۔ مولوی صاحب بتاتے تھے کہ ان کی طرف ناشتے میں چائے کا رواج عام ہو گیا ہے۔ یہاں بھی اب بہت سے گھروں میں یہ رسم چل پڑی ہے۔ مولوی صاحب باقاعدگی سے صبح شام چائے پیتے تھے۔ انہی کی دیکھا دیکھی ہمارے گھر کے بچے بھی عادی ہو گئے۔ منیر علی کندھے پر پڑے لمبے رومال سے اپنی آنکھوں کے گوشے صاف کرنے لگے اور عاجزی سے بولے۔ منیر علی کندھے پر پڑے لمبے رومال سے اپنی آنکھوں کے گوشے صاف کرنے لگے اور عاجزی سے بولے، دیکھیے صاحب، کوئی تکلف کریں گے تو شکایت ہوگی۔ گھر میں بچیاں بھی پوچھ رہی تھی، آپ کو کسی چیز کی ضرورت ہو تو دستک دے دیجیے گا۔ منیر علی ہمیں گھر کا نقشہ سمجھانے لگے۔ انہوں نے بتایا کہ ان کی بیوی 5 سال ہوئے مر چکی ہے۔ سب سے بڑا لڑکا بھی فوت ہو گیا ہے۔ دوسرا لڑکا علی گڑھ میں تعلیم حاصل کر رہا ہے۔ ایک لڑکی کی شادی ہو گئی ہے، وہ جے پور میں اپنے شوہر کے ساتھ مقیم ہے۔ 2 لڑکیاں اور ایک 12 سالہ لڑکا انہی کے ساتھ ہیں۔ منیر علی کی ایک چکی ٹھیکے پر چل رہی تھی، تھوڑی بہت زمینیں بھی تھی، ان سے ہر سال کچھ نہ کچھ آمدنی ہو جاتی تھی۔ وہ مولوی صاحب سے صرف 10 روپے مکان کا کرایہ لیتے تھے، یہ بھی ان کی ضد پر۔ مولوی صاحب نے کرائے کے بغیر رہنے سے انکار کر دیا تھا۔ منیر علی دیر تک اپنے بارے میں بتاتے رہے۔ اس اثناء میں ان کا آدمی ہمارا سامان لے کر آ گیا تھا۔ منیر علی مغرب کی نماز کو چلے گئے۔ انہوں نے ہم سے نماز کے لیے نہیں پوچھا۔ گھر کی بوڑھی ملازمہ نے آ کے لالٹین جلا دی اور بیٹھک کا دروازہ کھول دیا۔ یہ دروازہ دوسری جانب سے گھر میں کھلتا تھا اور شاید اسی خیال سے بنایا گیا تھا کہ مہمانوں کو کوئی تکلیف نہ ہو۔ منیر علی نماز پڑھ کے واپس آئے تو وٹھل منہ ہاتھ دھو کر اور کپڑے بدل کر بیڑی کے کش لگا رہا تھا۔ منیر علی نے اپنے چھوٹے لڑکے کی مدد سے دوسری چارپائی بھی بیٹھک میں ڈال دی اور بوڑھی ملازمہ نے چارپائیوں پر چادریں ڈال دی۔ میں اپنی جگہ بیٹھا رہا۔ اس درمیان میں وٹھل نے مجھ سے کوئی بات نہیں کی تھی، جیسے میں وہاں موجود ہی نہیں ہوں۔ میں نے سوچ رکھا تھا کہ منیر علی واپس آئیں گے تو کسی طرح خود ہی ان سے کورا کا ذکر چھیڑوں گا، لیکن انہیں آئے ہوئے دیر ہو گئی۔ ان کے سامنے اس کا نام میری زبان پر نہیں آ سکا۔ مجھے ڈر لگنے لگا کہ نہ جانے اس کے بارے میں کیا بتائیں۔ میں گنگ بیٹھا اپنی انگلیوں کی کھال چھلتا رہا۔ میرا جسم خود مجھے بوجھ محسوس ہو رہا تھا۔ کئی بار دل میں آئے کہ وٹھل کو وہیں چھوڑ کر بھاگ جاؤں۔ کیا سوچ رہے ہو؟ فقطاً منیر علی نے میرے پاس آ کر مسکراتے ہوئے پوچھا۔ اب طبیعت کیسی ہے؟ کچھ دیر آرام کر لو، کوئی بات چیت کرو۔ بات چیت کرو گے تو جی بہلے گا۔ تمہاری عمر میں تو ہماری زبان کو قرار نہیں ہوتا تھا۔ کہیں پڑھتے ہو؟ جی نہیں، میں نے زیر لب جواب دیا۔ پھر کیا مشغلہ ہے؟ کچھ بھی نہیں۔ کچھ تو ضرور کرتے ہوگے۔ میں نے وٹھل کی طرف دیکھا، اس نے بھی پڑھائی ختم کی ہے۔ میرے بجائے وٹھل نے جواب دیا۔ صاحب زادے ہیں ماشاءاللہ۔ ہاں، نہ جانے کیا کیا کچھ ہے، وٹھل بدبداتے ہوئے بولا۔ اچھا، منیر علی ہنسنے لگے۔ اولاد تو واقعی سبھی کچھ ہوتی ہے ماشاءاللہ۔ تعلیم کہاں تک حاصل کی ہے؟ 16 درجے پورے پاس کیے ہیں لاڈلے نے۔ اچھا، منیر علی کی آنکھیں چمکنے لگی۔ اتنی کم عمری میں؟ پھر تو یہ عالم فاضل ہوئے۔ بھائی ہمارے منہ سے کوئی ایسی ویسی بات نکل جائے تو نظر انداز کر دینا ظہیر میاں۔ میں نے سر جھکا لیا۔ اور ہر امتحان میں پہلے نمبر پر آیا ہے، وٹھل نے بتایا۔ خدا ہر جگہ ہر قدم پر کامیاب کرے۔ منیر علی مجھے دعائیں دینے لگے، پھر کچھ توقف کے بعد بولے، مولوی صاحب قبلہ سے آپ کا کیا رشتہ نکلتا ہے؟ وٹھل کو جواب دینے میں ہچکچاہٹ ہوئی۔ قریب کا ہی سمجھ لو، ویسے رشتے ناتوں سے کیا ہوتا ہے، رشتہ تو سمجھنے کا ہوتا ہے۔ اب آپ کا ان سے کون سا رشتہ تھا؟ بے شک سب سے بڑا رشتہ تو آدمیت کا ہے، پھر بھی وہ آپ کے کیا لگتے تھے؟ معاف کیجئے مولوی صاحب، سے تلکے خاطر کی وجہ جاننے کا اشتیاق ہے۔ بھائی کہہ لو۔ بھائی؟ منیر علی نے تعجب سے کہا۔ مگر کیا؟ وٹھل نے چونک کر پوچھا۔ مولوی صاحب فرماتے تھے کہ ان کا کوئی بھائی نہیں ہے۔ بھائی صرف سگے ہی ہوتے ہیں؟ نہیں، منیر علی ندامت سے بولے، میرا مقصد یہ نہیں ہے۔ ایک دن میں مولوی صاحب سے ان کی پچھلی زندگی کے متعلق پوچھ رہا تھا۔ اول تو اپنے بارے میں کچھ بتاتے نہیں تھے، مگر اس دن نہ جانے کس عالم میں تھے، بہت سی باتیں کہہ گئے۔ کہتے تھے کہ قریبی عزیزوں میں صرف ایک بہن تھی، انہیں ایسے ہی کہنا چاہیے تھا۔ کیا مطلب؟ میں سمجھا نہیں۔ نہ پوچھو تو بہتر ہے بڑے صاحب۔ کوئی مذائقہ نہیں، منیر علی تیز سے بولے۔ آپ نے غور نہیں کیا کہ ان کے ساتھ ایک لڑکی بھی تھی؟ ان کے نہیں تو اس کے تو کچھ عزیز ہو سکتے ہیں، وہ بھول گئے، پر دوسروں کے لیے تو انہیں بھولنے کی پابندی نہیں تھی۔ نہیں جناب، بالکل نہیں، منیر علی نے تردد سے کہا۔ میں آپ سے متفق ہوں اور کچھ سمجھنے کی کوشش بھی کر رہا ہوں، مگر آپ کو اتنی مدت بعد اچانک ان کی یاد کیسے آ گئی؟